अस्सलामुअलैकुम केपी टाइम के साथ मैं हूं समर खटक। नाज़रीन, 2018 के सेनेट इलेक्शन में अरकान असम्बली की रकम वसूली की वीडियो जब सामने आई तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उस पर तहकीकाती कमेटी कायम की, जिसमें शीरी मिजारी, फवाद चौधरी और शहजाद अकबर उसके रुकन है, और वो आईनी और कानूनी पहलुओं का जायजा लेके अपनी सिफारिशात एक महीने में पेश करेगी। एक तो इस पर बात करेंगे। दूसरा जो अहम इशू है वो सेनेट के जो इलेक्शन का शेड्यूल है वो जारी हो गया है। 3 मार्च को सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है। पाकिस्तान बार कौंसिल ने सदारती रेफरेंस भी चैलेंज कर दिया है। सियासत की जमा तफरीक में कौन अपना जादू जगाएगा, आज के प्रोग्राम में हम इस पे बात करेंगे। सर, प्राइम मिनिस्टर के जो वीडियो के हवाले से जो बात करते हैं और बयानात मुतजाद हमारे पास सामने आए हैं कि वो एक तरफ तो वो कहते हैं कि वीडियो जो इन्होंने मुझे दिखा रखी थी उन्होंने मुझे वीडियो दी नहीं है, लेकिन बाद में फिर तरदीद करते हैं कि हमने ये वीडियो मैंने नहीं देखी। तो जाहिर बात है उन्हीं के पार्टी के अरकान हैं, ये मिनिस्टर्स हैं जिनकी ये बात कर रहे हैं कि उनको वीडियो नहीं दिखाई गई उनको। तो ये सब चीज़ें अब क्यों मंजर आम पे आई हैं? ये तो 2018 की बात है और उस वक्त प्राइम मिनिस्टर बाखबर थे इस बात से। ये वीडियो ठीक है, अभी तो मंजर आम पर आई, मगर ये तो अभी क्लियर नहीं कि कितने वीडियोज उस वक्त लोगों ने बनाए थे, उस वक्त इसके कितने वीडियोज बने होंगे और कौन कौन किस को खरीदा था। इस वीडियो में तो साफ जाहिर है कि पीपल पार्टी का पार्लियामेंट लीडर था उस वक्त के असेंबली में, मोहम्मद अली शाह साहब, वो बैठे हुए हैं और वो डील कर रहे हैं लोगों के साथ। और बाकी पता नहीं इसके अलावा अगर कोई वीडियो बने या नहीं, ये तो अभी मंजर आम पर पता नहीं किस मकसद के लिए उन्होंने शेयर किया है। अच्छा सर, ये बताएं कि जो BS MPS को आप लोगों ने अपनी पार्टी से निकाला था तो ये किस बेस पे फिर निकाला था, जब अगर वीडियो थी नहीं, आपके पास सबूत थे ही नहीं? सबूत उस वक्त स्ट्रॉन्ग इसलिए तो वो निकाला था, वो ये अभी तो वो जो उस वक्त जो निकाला था वो सबूत अभी क्लियर हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो वो इंसाफ की निज़ाम मतलब चाहती, करप्शन से पास निज़ाम, और क्योंकि वो साबित हो गया कि इमरान खान ने जो उस वक्त फैसला लिया था वो बिल्कुल सही फैसला लिया था। करप्ट लोग के अपने ज़मीर भेजा था, ज़मीर के सौदा किया था, लोगों की जो उन पर एतमाद किया था अपने इंतजाम के, उनके वोट के साथ इन्होंने गद्दारी की थी। तो वो खान साहब को तो करप्ट लोग पसंद नहीं है और वो तहरीक इंसाफ में करप्ट लोगों की कोई जगह, तो वो खान साहब ने निकाल दिए थे। मगर बाकी देखिए, खान साहब ने जो करप्ट लोगों को, जो 20 लोगों को निकाला, इन दो दूसरे पार्टी जो पाकिस्तान अभी जो एहतजाज के PDM वाले, सब उन पार्टियों में जम हो गए। उनको वो तो सारे चोर डाकू वाले पार्टी हैं, वो चोर डाकू लोगों को पसंद करते, अपने पास उन्होंने बुला लिया और ठीक है, इस तरफ आते हैं, उनको टिकट दे दिए। सर इस तरफ आते हैं कि मुझे ये बताएं कि जो MPS को आपने पार्टी से निकाला था, ज़ाहिर बात है KP में उनकी गवर्नमेंट थी आप लोगों की, तो इस चीज़ को आगे क्यों नहीं बढ़ाया गया? पार्टी की सतह पे तो चलो ठीक है, एक्शन लिया गया था, उस टाइम आपने 20 MPS को निकाल लिया था, एक अच्छा इकदाम था, आगे कुछ क्यों नहीं किया जबकि खैबर पख्तूनख्वा में आपकी हुकूमत भी थी? खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान इंसाफ की बिल्कुल हुकूमत थी, विफाक में थी, MLN की हुकूमत थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो पार्टी हद तक तो उनको अपनी पार्टी से निकाल दिया था, बिल्कुल उनको निकाल दिया था। मगर बाकी कार्रवाई तो इलेक्शन कमीशन की बनती थी, इदारे वफाक हुकूमत के पास थी, सारा कुछ FIA फेडरल गवर्नमेंट के पास थी। वो तो चाहिए था कि उधर से वो कार्रवाई कर लेते हैं इन लोगों के खिलाफ। मगर ये देखिए मैडम, राना मशहूद MLN का मिनिस्टर था, उनकी वीडियो आ गई, उन्होंने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की, उल्टा उसको और उन्होंने सपोर्ट किया और इख्तियार उनको ज्यादा दिए। मेवन पीपल पार्टी का था, उनके वीडियोज वगैरह दिए, उन्होंने उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। अभी सिंध असेंबली का जो स्पीकर है आगा सिराज दुरानी, उनके खिलाफ तो ये वगैरह उनके घर के पैसे और सारा कुछ बरामद किया, मगर फिर भी उसके खिलाफ कोई कार्रवाई। ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उसको तो आप लोगों को ये फैसले मीडिया वालों को तो अप्रिशिएट करना चाहिए। पाकिस्तानी कौम समझदार कौम है वो लोग, इसीलिए तो इधर KP में दोबारा पीछे को लोगों ने वोट भी दिए कि वो क्योंकि जो वादे वो करते थे, जो उनका मंशूर है उसके अमल करिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करप्ट लोगों के साथ नहीं करे, और दूसरी पार्टियां वो तो खुद उनकी लीडरशिप करप्शन में मुलविस थी। जो सेनेटर जो के लिए जो इलेक्शन में जो सेनेटर बनाने के लिए जो इलेक्शन में जो वीडियो आ रही है, वो तो उन लोग दूसरे पार्टियों की लीडरशिप की तरफ से इंस्ट्रक्शन दी। जिस तरह मोहम्मद अली शाह साहब कह रहे हैं, MPS जो पार्लिमानी लीडर था पीपल पार्टी का असेंबली में, KP असेंबली में, वो खुद कह रहे हैं कि मुझे पार्टी ने टास्क दिया था, पार्टी लीडरशिप ने मुझे टास्क दिया था कि सेनेटर बनाने, उसको एक सेनेटर बनाने का टास्क किया था, उसने 2 बना दिए। तो उनके सारे उनकी लीडरशिप भी करप्शन में मुलविस है, तो वो अपने करप्ट
दूसरे मैनेजर किए नहीं, आपकी पार्टी में ये जो आपकी पार्टी में गंद है, इसको आप साफ क्यों नहीं करते? और फिर ये जो एमपीज आपने निकाले थे, इनके सबूत लेके जाते ना, इनको नाअहल करार देते। वो तो उस वक्त आगे की सारा कुछ जब गवर्नमेंट हमारी गवर्नमेंट खत्म होने को थी, हाँ उस वक्त तो वो बिल्कुल हुकूमत खत्म होने के करीब थी, और उनको जब पार्टी से निकाला गया तो बिल्कुल वो जो पार्टी तो वो जो वजीर कानून बनाया गया था तो वो तो वहीं बैठा हुआ था ना सर। वो जो वजीर कानून बनाया गया था वो तो वहीं बैठा हुआ था, उसको वजीर कानून क्यों बनाया गया? वजीर कानून की जैसे ही सबूत आ गई कि वो करप्शन में मुलविस थे, उस 24 घंटे भी उसमें नहीं गुजरे थे, उसको उसी दिन उसी पहले ही फुर्सत में उसको फारिग कर दिया था। ठीक है। अच्छा, ये और पिछली दफा जब वो करप्शन उसने ली थी नहीं, एक जो बार्गेनिंग वो कर रहा है वोट भेजने का, उस वक्त वो कहता भी नहीं था, उस वक्त वो QWP क्या था, शेरपाव ग्रुप के साथ था वो। सर कहीं ऐसा तो नहीं कि स्पीकर असद कैसर को और परवेज खटक को बचाने के लिए इसको कुर्बानी का बकरा बना दिया गया हो? परवेज खटक के मुखालिफिन बहुत ज्यादा, ये लोग चूँकि परवेज खटक और असद कैसर इन लोगों की वजह से इन करप्ट लोगों को सर पीटीआई के अपने ही एमपीएस जाहिद दुरानी की तरफ से भी इल्जामात लगाए गए हैं। जाहिद दुरानी साहब भी कह रहे हैं कि वज़ीर आला के कहने पे वज़ीर आला हाउस में जो है मंडी लगी है और पार्टी फंड्स के नाम पर सेंटर्स को 40 करोड़ रुपए दिए गए, लेकिन मैं वहां से निकल आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट खरीदने की जरूरत थी, और अगर वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खरीदा तो फिर इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जरूरत नहीं थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ट्रेडिंग इस पर वो यकीन नहीं रखते। वो अभी भी इमरान खान कह रहे हैं कि ओपन बैलेट के जरिए करा दो, क्यों वो दूसरे PDM वाले पार्टियां वाले ये पाकिस्तान मूवमेंट वाले भाग रहे हैं उससे। ये तो चाहिए था कि वो बिल्कुल क्लियर, इमरान खान को खुद मिसा की जरूरत है। इंग्लैंड में उन्होंने वो साइन किए थे पीपल्स पार्टी PMLN में, और PMLN में जब पहले भी वो पिछले टेनेवर में उन्होंने कह दिया था कि हम ओपन बैलेट के थ्रू के थ्रू इलेक्शन करा जाते। ठीक है, इस तरफ आते हैं इमरान खान ने उस वक्त भी वेलकम किया था उसको। सर ओपन बैलेट पे भी बात करते हैं, आगे चल कर करते हैं इसके बाद। मुझे ये बताएं, कमेटी तो आप लोगों ने बनाई है जो तहकीकात थी, उसमें जाहिर बात है आप अपने ही जमात के अरकान मौजूद हैं। अभी समझ से वाला तर है कि ये कैसे तहकीकात होगी। ये बताएं कि असद कैसर और परवेज खटक जो है इसके खिलाफ किस तरह तहकीकात होगी अक्रॉस द बॉर्डर? जिस तरह जहांगीर तरीन के खिलाफ तहकीकात होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई अनापरस्ती शख्सियत परस्ती इसमें नहीं है। इमरान खान किसी के साथ कोई रियायत नहीं करता, कोई भी पार्टी में मुल्क के साथ गलत कानून के खिलाफ या करप्शन वगैरह में इन्वॉल्व हुआ, इमरान खान का वो चाहे खुशी उनका वालिद क्यों ना वो उसके खिलाफ कार्रवाई करता। जहांगीर तरीन की पार्टी में क्या पोजीशन थी, और पहली दफा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो रिपोर्ट्स वगैरह थी, इंक्वायरियां वगैरह या जो भी रिपोर्ट्स वगैरह थी वो शाये करते। पहले दफा इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पहले किसी हुकूमत ने शाये नहीं की थी। चीनी के खिलाफ जो उसके रिपोर्ट आए वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शाये की, उसमें जहांगीर तरीन आ गया। इमरान खान ने उसको भी शायद पकड़, उसके खिलाफ भी कार्रवाई को हुक्म दिया हुए केस वगैरह उनके खिलाफ। कटक को केसर अव्वल तो वो इस तरह के बंदे हैं नहीं। परवेज खटक, सॉरी मैडम, परवेज खटक ठीक है, बेहतरीन गवर्नमेंट की वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा बेहतरीन दे चुकी है, और परवेज खटक के इधर मुखालिफिन बहुत ज्यादा है, इसलिए वो उसको बदनाम करने के लिए ये लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, लोगों को उसका नाम लेने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो सर परवेज खटक पे और भी तो इल्जामात हैं। हम BRT की बात करते हैं, जो नौशेरा माइंस हैं उस हवाले से देखें, इन पे केस है, मालम जब्बा केस है, तो ये तहकीकात क्यों नहीं करते? ये क्यों बैठे हुए कैबिनेट में? उसमें तहकीकात परवेज खटक तो खुद ही कहता है, उसने तो खुद अपने आप को खुलेआम हर जगह पे ओपनली वो मीडिया में भी हर जगह उसने अपने आप को पेश किया कि बिल्कुल मेरे खिलाफ जो भी लाया जाए, मैं हर किस्म की तहकीकात के लिए, हर किस्म के इंक्वायरी के लिए मैं तैयार हूँ, मैं बिल्कुल पेश होऊंगा, हर जगह में पेश होने के तैयार। वो तो गुलाम कह रहे हैं, वो तो इंग्लैंड में कहीं छुपा हुआ है या कहीं दुबई में भागा हुआ है, कहीं भी नहीं है। तो उनको गिरफ्तार क्यों किया जाता, जैसे बाकी अपोजिशन अरकान को गिरफ्तार करके जेलों में डाल दिया जाता है? किन को? अपोजिशन अरकान को क्या गिरफ्तार नहीं किया जाता? इनको जेलों में नहीं डाला गया और बाद में फिर सबूत भी इनको रिहा भी किया गया है। ऐसे बहुत से सबूत हैं खैबर पख्तूनख्वा के। गवर्नमेंट सरकारी इदारों का काम में
کوئی بھی کرپشن میں ملوث ہو ان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف کیس بنانا سرکاری اداروں کا کام. پھر باقی ان کو سزا دینا, ان سے ریکوری کرنا, ان کو چھوڑ دینا, ان کو ضمانت دینا, یہ عدالتوں کا کام ہے. عدالتوں پہ کسی کا بس نہیں چلتا. پاکستانی عدالتیں عذاب کو مختار عدالتیں, ابھی عدالتیں ان کو بری کرتی ہے, ان کو سزا دیتی ہے, ان کو ضمانت دیتی ہے. وہ تو اس پہ تو گورنمنٹ اپنا دباؤ تو نہیں ڈال سکتی عدالتوں پہ. ہائی کورٹ پہ, سپریم کورٹ پہ کوئی تو اپنا رسوخ استعمال نہیں کر سکتی. ان کو جو کرپشن میں اگر وہ ٹیپ پکڑے گئے تھے تو پاکستانی اداروں نے کہتے ہیں نیب ادھر اینٹی کرپشن ہے, انہوں نے ان کے خلاف کیسز بنائے اور وہ ادھر اس میں پھنسے ہوئے تھے. ابھی جب وہ آزاد ضمانتوں پہ چلے گئے تو وہ تو کورٹس میں بھی چھوڑے ہوئے, گورنمنٹ تو نہیں چھوڑے ہوئے. گورنمنٹ تو کوئی ان کے ساتھ میں ڈیل کیا ہوئے, گورنمنٹ نے نئے نارو دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے سر, بریک کا ٹائم ہوا ہے, بریک کے بعد پھر ہم سینٹ پہ بھی بات کرتے ہیں, لیکن چھوٹی سی بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. سر, الیکشن کمیشن نے 3 مارچ کا جو 28 نشستوں کے لیے شیڈول دے دیا ہے, پرائم منسٹر نے کمیٹی بھی قائم کی ہے, لیکن سب کی نظر سپریم کورٹ پہ ہے. اس سینٹ کے حوالے سے جو الیکشن ہے, اس کے حوالے سے حکومت کہاں پہ کھڑی ہے, ذرا بتائیں ہمیں. جی میں سمجھا نہیں آپ کی سوال. سر, سوال میرا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے 3 مارچ کا جو ہے وہ شیڈول, 3 مارچ کو الیکشن جو ہے سینٹ کے الیکشن ہوں گے, اور الیکشن کمیشن نے اپنا شیڈول بھی جو ہے وہ دے دیا ہے, اور سب کی نظریں جو ہے اس وقت سپریم کورٹ پہ ہے, کیونکہ پرائم منسٹر نے جو ہے کمیٹی بھی قائم کی ہے. اس سینٹ الیکشن کے حوالے سے حکومت کہاں پہ کھڑی ہے؟ حکومت کے پاس حکومت کی ایک واضح پالیسی ہے کہ شفاف انتخابات ہو. اسی شفاف انتخابات کے لیے پہلے یہ اسمبلی میں گئے, اسمبلی میں پاکستان ڈاکو موومنٹ والے ان کے ساتھ وہ راضی نہیں ہوئے, پھر انہوں نے آرڈیننس بھی کیا سپریم کورٹ میں بھی کیس, اور یہ آرڈیننس ہے, اور آرڈیننس میں بھی انہوں نے کلیئر کیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ وہ منسلک کیا ہوا ہے آرڈیننس کو. تو سپریم کورٹ کا بھی فیصلے کا انتظار ہے. حکومت کا تو صاف ہی کلیئر واضح ان کا پالیسی کے لیے شفاف انتخابات ہو, دان وغیرہ کے ذریعے کوئی نہیں کرنا ہے. تو سر, اپوزیشن تو کہتی ہے کہ اگر اس بل کو اکتوبر میں حکومت لے کر آئی تھی تو اس بل پر حکومت نے کوئی کام نہیں کیا, ڈیبیٹ نہیں کروایا جس طرح کروانا چاہیے. اس طرح پریزیڈنشل جو ریفرنس ہے وہ لے کر گئی, کیا ریزن ہے کہ بل کچھ دن پہلے ہی لے کے آئے آپ لوگ؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ دن پہلے یا ایک مقصد ہوتا ہے شفاف پالیسی بنانے کے لیے. اس میں یہ تو ایسے ان کے لوگوں کے بہانے کہ تھوڑے دن پہلے نہیں آیا یا 11 دن پہلے, ان کو تو اسے بیٹھنا چاہیے تھا. ان کو تو چاہیے تھا کہ خود ہی کہتے کہ بھئی صحیح ہے بیٹھو, ہم نے شفاف طریقے سے سینیٹر منتخب کرنے, شفاف طریقے سے سینیٹ کے الیکشن کرانے گاندھی کے پاس. مگر یہ تو ویسے بہانے بنا رہے ہیں کہ تھوڑے دن پہ, اس کے لیے کتنے دنوں کی ضرورت ہے؟ اگر یہ بیٹھ جاتے اسی پہ دفاع کر لیتے کہ بھئی صحیح ہے ٹھیک ہے, عمران خان صاحب کہہ رہے کہ کلیئر شفاف انتخابات ہونے چاہیے, گاندھی نہیں ہونے چاہیے, کرپشن سے فری ہو, تو ان میں تو کوئی ٹائم کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, 1-2 دنوں کی بات کی. مگر وہ لوگ چاہتے نہیں ہے, تو ابھی وہ تو کہتے ہیں کہ گاندھی ہو, کرپشن ہو, کیونکہ ان لوگوں نے کرپشن میں بہت زیادہ مال بنائے ہوئے, اور کہہ رہے ہیں ہم کرپشن کے ذریعے, لوٹ مار کے ذریعے اپنے لیے سینیٹر منتخب. سر, اپوزیشن اس بل پہ اس لیے اعتراض کریے, وہ کہتی کہ آپ اپنے منسٹرز کو اس میں ریلیف دینا چاہتے ہیں. منسٹر کو کیا دینا چاہتے ہیں؟ اپنا ریلیف دینا چاہتے ہیں. ریلیف اس میں کیا ہے, اس کو تو شفاف کلیئر الیکشن کا وہ سوات ہے, یا انہوں نے اوپن ملے پیپر پہ, اس میں کسی کو تبلیغ کی ضرورت, ریلیف کی کوئی تو بات نہیں ہے. اس میں وہ تو شفاف طریقے سے انتخابات کرانے کے طریقہ کار, اس پہ بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, حکومت نے اوپن جو ٹرانسپیرنٹ ووٹ ہے اس پہ بڑی پولیٹیکل انویسٹمنٹ کی ہے. اگر سپریم کورٹ فیصلہ نہ کر پائی اور وہ اگر کہہ دیتی ہے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنی ہوگی, الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت نہیں ہو پائے گا, تو پھر حکومت کیا کرے گی, پھر کیا اسٹریٹجی ہوگی آپ لوگوں کی؟ نہیں دیکھو, فیصلے کے مطابق گورنمنٹ فیصلے کے مطابق چلے گی, سپریم کورٹ فیصلے دے گی اس کے مطابق چلے گی. اگر سپریم کورٹ نے احکامات دے دی کہ وہ آپ امینڈمنٹ کرے, تو امینڈمنٹ تو اپوزیشن کے تعاون سے ہی ہوگی.
अकेले तो पीटीआई जो है वो अमेंडमेंट नहीं कर सकेगी, क्योंकि वो टोटल मेजॉरिटी असेंबली में नहीं है और सेनेट में भी वो मेजॉरिटी नहीं है पीटीआई के पास, तो वो तो अपोजिशन के ताउन के बगैर नहीं होगी, फिर तो पुराना तरीका होगा। लेकिन आप लोग तो अपोजिशन से बात करने को तैयार ही नहीं है, साथ बैठने को तैयार ही नहीं है, तो ये कैसे होगी, कानून साजी कैसे होगी? पाकिस्तानी कौम को और आप मीडिया वालों को भी समझना चाहिए कि वो तैयार क्यों नहीं। वो दानगी के लिए वो लूटमार और करप्शन की पैदावार है। सारे तमाम सियासी पार्टियां वो वही चाहते हैं कि हर वक्त वही लूटमार, दानगी और वो करप्शन का बाजार बस गर्म रहेंगे। फिर तो यही मकसद उसका लिया जा सकता है, और क्या मकसद उसका लिया जा सकता है? तो शफाफ तरीकाकार बस ये ओपन बैलेट ही है? बिल्कुल शो ऑफ हैंड ओपन बैलेट बिल्कुल शफाफ तरीका है, और वो बिल्कुल क्लियर होगा। जो पार्टी के जिस पार्टी का वो है नुमाइंदा उधर एमपीए मैंने बैठा हुआ है, वो अपनी पार्टी के फैसले के मुताबिक जाएगा, अगर नहीं जाएगा तो बिल्कुल सामने फ्रंट पे आ जाएगा, अपनी पार्टी लीडरशिप को भी सबके सामने आएगा कि ये बिक गया या जो भी का वो बिल्कुल फ्रंट पे होगा, और इसका कोई नहीं कर सकेगा मेरा ख्याल। तो ये जो हॉर्स ट्रेडिंग है इसको आप रोक पाएंगे? जिस तरह खबरें आ रही हैं, जैसे सेनेट इलेक्शन केपी में अगर हम देखें, फिर पंजाब में जिस तरह सदाएं बुलंद हो रही है, इसकी सिंध की अगर हम बात करें तो वहाँ पे तो पीटीआई के अरकान ने पीपी को कहा भी है कि अगर हमें पार्टी में ले लें तो ओपन बैलेट जो है उसमें हम लोग वोट आपको देंगे। हमने सुना कि बिलावल भुट्टो ने भी यही कहा है कि आपके लोग कहते हैं कि हम आपको ओपन जो है वोट देंगे। ये तो ऐसे वो कह रहे हैं, ये तो हकीकत तब पता चलेगी जब ओपन बैलेट के जरिए वो इलेक्शन आ जाए, जब मीडिया सारा कौम देख लेगी किस तरह बिल्कुल क्लियर शफाफ और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होंगे इंशाल्लाह, और उसमें कोई इस तरह मसला नहीं होगा। ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अब लेते हैं छोटी सी ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक। हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है सीनियर जर्नलिस्ट हैं इरफान खान साहब। इरफान खान साहब, आपको केपी टाइम में खुश आमदीद कहती हूँ। सर, ये इमरान खान साहब ने जो कहा है कि वीडियो हमने नहीं देखी थी, अगर नहीं देखी तो ये 2018 के जो 18 में इन अरकान को किस बेस पे फिर इन्होंने निकाला था? क्योंकि दो बयानात इनके आ रहे, एक दफ़ा कहते हैं कि ये वीडियो मैंने नहीं देखी, मुझे दिखाई गई थी लेकिन दी नहीं गई थी, फिर कहते हैं कि वीडियो मैंने देखी ही नहीं। इसको आप किस तरह से इस मामले को देख रहे हैं? जी बिल्कुल, अगर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की इस बात को मैं देख लूँ तो मुझे भी थोड़ी सी हैरानगी हुई है, और मैं परेशान भी हो गया कि एक तरफ तो इमरान खान साहब ने कहा है कि अगर ये वीडियो मेरे पास होती तो जो खैबर पख्तूनख्वा के दो मुख्तलिफ अदालतों में, यानी पेशावर हाई कोर्ट में और सवादी की एक मातहत अदालत में जो इमरान खान साहब के खिलाफ केस दायर किए गए, मुकदमात दायर किए गए, जब उन्होंने इल्जाम लगाया कि 2018 के सेनेट इलेक्शन में उनके पार्टी वर्कर्स ने, उनके एमपीएज ने वोट बेचे, अगर उस वक्त उनके पास ये वीडियो थी तो वो जाके अदालत में पेश करता। लेकिन दूसरी जानिब जब हम अप्रैल 2018 की बात करते हैं तो उस टाइम इमरान खान साहब ने जलसों में कहा था कि उन्होंने खुद वो वीडियो देखी है कि उनके एमपीएज यानी तहरीक इंसाफ के एमपीएज पैसे गिन के बैग में रखते हैं और उसके बाद उन्होंने अपना वोट बेचा। अब दो मुख्तलिफ उसके बयानात आ रहे हैं। अप्रैल 2018 में वो एक बात करते हैं, 2021 में वो दूसरी बात करते हैं। तो ये वीडियो उसने उस वक्त देखी थी और उनको इसका इल्म था, लेकिन टाइमिंग और जो वक्त का तयन तहरीक इंसाफ ने किया है वो बहुत अहम है। इस वक्त एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरी असेंबली में आईनी तरमीम लाने की कोशिश की, जिसमें उनको नाकामी का सामना करना पड़ा, क्योंकि उनके पास कौमी असेंबली में 2/3 अक्सरियत नहीं है, और 2/3 अक्सरियत न होने की वजह से आप आईन में तरमीम नहीं कर सकते। दूसरी उसने बहुत बड़ी गलती की कि जो सदारती ऑर्डिनेंस वो लेके आए हैं, इससे पहले तहरीक इंसाफ ने ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है और उनसे राय मांगी है कि सेनेट इलेक्शन हम ओपन बैलेट पे करना चाहते हैं। इस हवाले से पंजाब के वज़ीर आला ने, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने और उन्होंने
الیکشن کمیشن کو اور پھر سپریم کورٹ کو اپنی تجویز دی ہے کہ ہم اس کے حق میں ہیں کہ اوپن بیلٹ ہو، لیکن سپریم کورٹ نے جب الیکشن کمیشن سے ایک سوال پوچھا، اس سے جب رائے مانگی، تو الیکشن کمیشن نے اپنا واضح موقف دیا ہے کہ جو آئین میں طریقہ کار ہے سینٹ الیکشن کے حوالے سے، سینٹ الیکشن اسی طریقہ کار کے تحت ہوں گے، یہ سیکرٹ بیلٹ ہی ہوگا اور یہ اوپن بیلٹ نہیں ہو سکتا، اور اگر تحریک انصاف کی خواہش ہے وہ کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے ان کے پاس آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی۔ تو ان محاذوں پہ تحریک انصاف کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، انہوں نے پھر یہ ویڈیو جاری کی۔ اب اس ویڈیو میں ہم دیکھ سکتے ہیں آپ کے کہنے کا جو مقصد یہ ہے MPAs کہ سر، آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ویڈیو تحریک انصاف نے خود جاری کی ہے؟ کہا یہ جا رہا ہے ان کے جو سرکلز ہیں مختلف حلقوں سے جو ہمیں خبریں پہنچی ہیں، تو یہ خود اس وقت کا تعین کر کے انہوں نے خود یہ ویڈیو ریلیز کی ہے، کیونکہ ان کو مختلف محاذوں پہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ بھی ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، یہ بھی اطلاعات ہیں کہ شاید آنے والے دنوں میں اس طرح کی کچھ اور اسکینڈلز بھی سامنے آئے۔ لیکن اس ویڈیو میں امپورٹنٹ اہم بات یہ ہے کہ اس میں تحریک انصاف کے صرف ہم 2 یا 3 MPAs دیکھے جا سکتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے الزام لگایا تھا کہ ہمارے 20 MPAs نے ووٹ بیچے، اب باقی 17 MPAs کی ویڈیو کہاں ہے؟ آیا آئندہ دنوں میں، یعنی 3 مارچ کو سینٹ کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو ان سے پہلے کیا اور مزید ویڈیوز سامنے آئیں گی، اس طرح کی اسکینڈل سامنے آئیں گے؟ یا پھر جو عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ ویڈیو اگر میرے پاس ہوتی تو میں عدالت میں بطور ثبوت پیش کرتا۔ اب جس پشاور ہائی کورٹ میں پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کی MPA چترال سے تعلق رکھنے والی فوزیہ بی بی نے کیس دائر کیا ہے، اب اگر عمران خان صاحب کے پاس اس کی ویڈیو ہے، اس فوزیہ بی بی نے اگر پیسے لیے ہیں، تو 2.5 سال میں عمران خان صاحب وہ ویڈیو کیوں نہیں پیش کر رہا پشاور ہائی کورٹ میں، تاکہ اس سے اس کیس کی جان چھوٹ جائے؟ اور دوسری اہم بات کہ جب اس وقت اس نے یہ بھی الزام لگایا کہ اس کا پچھلے حکومت میں ان کے لا ایک منسٹر تھے، ایک ایڈوائزر تھے، عارف یوسف صاحب، عارف یوسف صاحب نے بھی پشاور ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کے خلاف باہر جانے کا کیس دائر کیا تھا۔ اب اگر عمران خان صاحب کے پاس اس کے ثبوت تھے عارف یوسف صاحب کے، تو پھر عمران خان صاحب کا جو اس وقت ایڈوائزر ہے پارلیمانی امور کا، سینیٹر بابر اعوان صاحب، تو وہ پھر پشاور آ کے وہ عارف یوسف کے گھر جاتا ہے اور ان کے ساتھ پھر وہ راضی نامہ کر کے عارف یوسف کو کہتا ہے کہ آپ عدالت سے اپنا کیس واپس لے لو۔ تو اگر عمران خان صاحب کے پاس اپنے وہ عارف یوسف کی ویڈیو بھی تھی، تو وہ بابر اعوان پھر ان کے گھر کیوں جاتا ہے؟ اور پھر اگر وہ ان کے گھر گیا بھی تو اس کے بعد ان کو پارٹی کا ایک اہم عہدہ بھی دیا، باقاعدہ تحریک انصاف کے مرکزی جنرل سیکرٹری نے اس کا نوٹیفکیشن بھی کیا۔ تو یہ متضاد بیانات سامنے آ رہے ہیں، اور اس وجہ سے شکوک شبہات جنم لے رہے ہیں کہ واقعی تحریک انصاف کے اندر اتنی مخالفت ہے، یا وہ آپس میں اتنے اختلافات کے شکار ہیں کہ جو سینٹ کے آنے والے الیکشن ہیں اس کے بیشتر MPAs ٹینکوں کی طرح بکھر جائیں گے، جس کا ان پہ ابھی تک کوئی کنٹرول نظر نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے، دوسرا یہ کہ جو تحقیقاتی کمیٹی بنی ہے اور جس میں 3 اراکین ہیں، شہزاد اکبر صاحب ہیں، فواد چودھری صاحب ہیں، شیریں مزاری صاحبہ ہیں، یہ تو PTI سے ان کا تعلق ہے، کسی اور پارٹی سے انہوں نے کہیں سے لیے ہی نہیں ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اکراس دی باؤنڈ جو ہم کہتے ہیں کہ وہ غیر جانبدار قسم کی تحقیقات جو ہوں گی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہوں گی اس طرح سے تحقیقات؟ کیونکہ پرویز خٹک صاحب کا نام بھی ہے، اسد کیسر صاحب کا بھی نام ہے اس میں۔ جی زیدی بھی آپ نے بہت اچھی طرح سے اشارہ کیا، پوائنٹ آؤٹ کیا۔ یہی جو چیز ہے کہ اب تحریک انصاف کی کارکردگی کو پھر اس پہ سوالات اٹھتے ہیں کہ اگر اس طرح کا آپ ان کی تحقیقات کرتے ہیں تو آپ ایک آزاد انکوائری کمیشن کیوں قائم نہیں کرتے؟ آپ ایک جوڈیشل انکوائری کیوں نہیں کراتے کہ جب آپ اپنے کیبنٹ کے ممبرس کو کمیشن کے اس اراکین میں شامل کر لیں اور وہ پھر اس کی تحقیقات کریں گے؟ اور پھر جو فواد چودھری صاحب کا بیان بھی آج سامنے آیا ہے کہ جو وزیر دفاع صاحب ہیں پرویز خٹک صاحب اور قومی اسمبلی کے اسپیکر اسد کیسر صاحب، وہ ان کو استثناء حاصل ہے، وہ اس کمیٹی کے سامنے پیش نہیں ہو سکتے، یا پھر وہ ان کے پاس نہیں ہے کہ وہ اپنا بیان ادھر ریکارڈ کرائیں۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کی یہی معنی لگتی ہے کہ پھر آپ تو اپوزیشن جماعتوں کو اس کو گھیرنے کے لیے اور پھر ایک پبلک اوپینین اس کو، یا پھر جو عوامی رائے ہے اس کو ہموار کرنے کے لیے آپ نے پہلے سے یہ گراؤنڈ سیٹ کیے تھے، اور اس کے بعد آپ انہی لائنز پہ چل رہے ہیں۔ تو یقیناً اس میں تو یہی بات آ جاتی ہے کہ وہ کس طرح پر غیر جانبدار انکوائری کرے گا، اس کمیشن کی رپورٹ کیا ہوگی، اور سب سے مزے کا خیز بات یہ ہے کہ اس دن
جب وفاق نے بھی کہا اور پھر خیبر پختونخوا حکومت کے ایک ترجمان کامران بنگل صاحب نے بھی آ کے اعلان کیا کہ ہم اس کی ایک آزاد کمیشن بنائیں گے. مجھے دو باتوں کی سمجھ نہیں آئی کہ وفاق بھی تحقیقات کر رہا ہے، صوبائی حکومت بھی اس کی تحقیقات کر رہا ہے. آج صوبائی حکومت نے پھر اعلان کیا کہ ہم وڈرا کرتے ہیں، ہم کوئی کمیشن نہیں بنائیں گے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ خود ایک دوسرے سے کتنے یہ رابطے کا فقدان ہے کہ ایک وفاق اور صوبائی حکومت ایک ہی پارٹی کی ہیں تو ان کے بیچ کتنا ایک فاصلہ ہے. تو سر یہ جو کمیٹی کی بات ہو رہی ہے تو ہمارے ملک میں تو کمیٹی کا بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ معاملات پہ مٹی ڈالو. تو آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے کہ کوئی نتیجہ اس کا نکلے گا؟ بالکل، اگر نتیجہ نکلے گا بھی تو وہ تحریک انصاف کے حق ہی میں ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ وہ جا کے تحریک انصاف کو کوئی کلین چٹ دیں. میں نے آپ کو پہلے سے کہا کہ 20 MPs پہ الزام لگا. ویڈیو میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 3 MPs ہیں تحریک انصاف کے، باقی جو 2 MPs ہیں وہ اس وقت قومی وطن پارٹی سے تعلق رکھتے تھے جو ان کا ایک صوبائی وزیر قانون ہے. اب اگر 2012 میں عمران خان صاحب نے یہ ویڈیو دیکھی تھی تو اس میں یہ سلطان محمد خان صاحب جو ابھی تحریک انصاف کی 2-2.5 سال اس کی کابینہ کا اہم وزیر رہا، وزیر قانون رہا، تو اس وقت کیا ان کو یہ احساس نہیں ہوا کہ سلطان محمد خان صاحب نے اگر 4 کروڑ روپے لیے تھے سینٹ انتخابات میں اپنا ووٹ بیچا تھا تو اس کو آپ نے پھر تحریک انصاف میں شامل کیوں کیا، پھر تحریک انصاف کا ٹکٹ کیوں دیا جنرل الیکشن کے لیے، اور پھر اس کو کابینہ میں کیوں شامل کیا. تو یہ بہت عام سوالات ہیں. صرف یہی نہیں ہے، اس طرح کے آئندہ دنوں میں جو باتیں چل رہی ہیں، جو اطلاعات مل رہی ہیں کہ اگر جو تحریک انصاف کی خواہش ہے کہ اوپن بیلٹ ہو اور اسی پہ نہیں ہوتا، سپریم کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے، پرسوں اس کا جو بھی فیصلہ آتا ہے، اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر یہ خدشہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس طرح کی کچھ اور بھی اسکینڈل سامنے آئیں گی یا پھر اس کا رخ موڑنے کے لیے اس طرح کی اور بھی مطلب جو ہارس ٹریڈنگ کی ہم بات کرتے ہیں اس کو یہ PTI حکومت روک پائے گی؟ جو صورتحال سامنے آ رہی ہے بالکل مشکل ہے، کیونکہ کل ہم نے دیکھا ہے کہ تحریک انصاف پنجاب میں اور پھر جو ان کی پارلیمانی پارٹی ہے ادھر پنجاب میں گورنمنٹ میں ہے، وہاں پر ایک باغی گروپ سامنے آیا ہے. کچھ لوگوں نے بغاوت کی ہے. 5 MPs ہیں. خرم لغاری صاحب ہیں، وہی خرم لغاری صاحب ہیں کہ اس کو جہانگیر ترین نے اپنے ہیلی کاپٹر میں لا کے بنی گالہ پہنچایا تھا اور انہوں نے باقاعدہ تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی تھی. یہ وہ لوگ ہیں جو آزاد حیثیت سے کامیاب ہوئے تھے اور پھر اس کے بعد آ کے PTI میں شامل ہوئے تھے. یہی خوف ہے جو بات آپ کر رہے ہیں کہ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں خدشہ ہے کہ تحریک انصاف کے ہاتھوں سے بہت زیادہ سیٹیں نکل جائیں گی. تبھی تو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اوپن بیلٹ ہو، اور جو PDM ہے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، عرفان خان صاحب صرف یہی نہیں حمل ترتیب دے دیا ہے. خیبر پختونخوا میں جو سینٹ انتخابات ہونے جا رہے ہیں ابھی تک 90 لوگوں نے کاغذات حاصل کیے ہیں. PDM نے اپنے امیدواروں کا اعلان کر دیا ہے. پیپلز پارٹی اپنے امیدوار سامنے لے کے آئی ہے. JUI اپنے امیدوار سامنے لے کے آئی ہے. ANP اپنا امیدوار سامنے لے کے آیا ہے. تو ان کو یہی ایک خدشہ ہے کہ جہاں پر ہمیں 2/3 اکثریت حاصل ہے خیبر پختونخوا اسمبلی میں، وہاں سے اگر ہمارے سے نشستیں جاتی ہیں تو یہ تحریک انصاف کی ایک شکست ہوگی اور ناکامی افسور کی جائے گی. تبھی تو یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ اوپن بیلٹ ہو. لیکن جو آپ کہتے ہیں کہ اس کو قابو کر پائیں گے، میرا نہیں خیال، کیونکہ 2018 سینٹ الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کے MPs کی تعداد 57 تھی. 57 صوبائی اسمبلی کے ممبرز تھے. اس میں انہوں نے خود الزام لگایا کہ 20 MPs نے ووٹ بیچا. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے MPs کی تعداد 94 ہے. تو اگر 57 میں 20 MPs چلے جاتے ہیں تو 94 میں تو یہ تعداد اور بھی زیادہ ہوگی. تو ان کو اسی بات کا خدشہ ہے اور اسی کے لیے یہ لوگ پھر توڑ توڑ کر رہے ہیں. عرفان خان صاحب خیبر پختونخوا کے حوالے سے اگر ہم پوچھیں اسمبلی کے حوالے سے، وہاں پہ کیا صورتحال ہے، وہاں کیا دکھائی دے رہا ہے؟ بالکل، اس کو اگر ہم ابھی کی اکثریت کو دیکھ لیں ایوان میں تو پاکستان تحریک انصاف کو کلیئر میجورٹی حاصل ہے. 2/3 اکثریت حاصل ہے جو اس سے پہلے کسی بھی جماعت کو حاصل نہیں تھی. اس کے علاوہ یہاں پر بلوچستان عوامی پارٹی ہے BAP. ابھی تک وہ تو خیبر پختونخوا میں حکومت کی اتحادی جماعت نہیں ہے، لیکن بلوچستان میں اور وفاق میں وہ حکومت کی اتحادی جماعت ہے. 2 آزاد امیدوار ہیں جو وہ بھی تحریک انصاف کے حامی ہیں. تو اگر یہ ٹوٹل ہم کاؤنٹ کر لیں تو ان کی تعداد 100 سے اوپر بن جاتی ہے. اور اگر ہم پھر نشستوں کے حساب سے اس کا موازنہ کریں، اس کا حساب لگائیں، تو خیبر پختونخوا اسمبلی سے سینٹ کی 12 نشستوں میں تحریک انصاف آسانی کے ساتھ 10 نشستوں پر کامیابی حاصل کر سکتی ہے. اس میں 5 جنرل نشستیں، 2 ٹیکنوکریٹ کی، 2 خواتین کی اور 1 اقلیتی نشست پر. لیکن جو اختلاف ظاہر ہو رہا ہے، ابھی تک بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ ان کا اتحاد نہیں ہے. تو یہ امکان ہے کہ وہ جا کے اپوزیشن کی صفوں میں بیٹھ جائے.
اس طرح کی جو ان کے پارٹی میں اپنے اختلافات ہیں، ابھی تک ان 2.5 سال کے دوران خیبر پختونخوا کی صوبائی کابینہ میں 5 وزراء اور مشیروں کو نکالا جا چکا ہے۔ ایک اس میں شہرام علاوہ محمد عاطف صاحب ہیں، شکیل خان صاحب ہیں، اور اب یہ سلطان محمد خان صاحب ہیں، اجمل وزیر صاحب مشیر تھے، وہ چلے گئے ہیں، اور یہ مختلف وزراء کے قلمدان تبدیل کیے گئے، کسی سے وزارتیں لی گئی، تو اس میں اختلاف ہیں، ناراضگی بہت زیادہ ہے، اور ان کو ان بات کا بھی احساس ہے کہ یہ لوگ اگر جو تحریک انصاف سے ناراض ہیں، ان کا ووٹ اپوزیشن کے امیدواروں کو پڑ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اتنی چھوٹی سی بریک، اسٹے ود اس۔